सैयदना समामा रजी अल्लाह ताला अन्हु गए वो थे चोरों के ऊंट बकरियां पकड़ने। रस्ते से एक शेर पकड़ लाए, लाके मस्जिद नबवी के सतून से बांध दिया। वो समझे कोई आम राहजन है। वो था एक सरदार, एक बादशाह, ऊंचा लंबा बारोब गरजदार आवाज वाला। ये 10 मुहर्रम 6 हिजरी की बात। बनु कुरैजा के फैसले के चंद दिन बाद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजद की तरफ बकरात के इलाके में मदीना से 7 दिन की मंजिल पे 30 सवारों का दस्ता भेजा। मकसद तिजारती रास्तों में दखल अंदाजों की सरकोबी थी। बकरात के इलाके जरिया के आसपास करता नामी बस्ती में वो गए। दुश्मन भाग गए। 10 लोग दुश्मन के मारे गए। 150 ऊंट और 3000 बकरियां हाथ लगी। 19 दिन बाद यानी 29 मुहर्रम 6 हिजरी को ये लोग वापस मदीना पहुंचे। आते आते राह से पकड़े हुए समामा बिन असाल को मस्जिद नबवी के सतून से बांध दिया। सुबह आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के साथियों को बुला के पूछा, पता है किसको पकड़ के ले आए हो? सतून से बांधा हुआ बंदा पहचानते हो? उन्होंने नफी में सर हिलाया, बोले, नहीं हजूर। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये समामा बिन असाल है, बनु हनीफा का सरदार, यमामा का बादशाह। फिर हुक्म दिया, इससे नरमी से पेश आना। समामा बिन असाल मुसलमानों के लिए बहुत कठोर था। जब उसे पहले इस्लाम की दावत मिली तो वो उल्टा मुसलमानों का दुश्मन हो गया। अपने इलाके से गुजरते कई मुसलमान उसने पकड़ के मारे भी थे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समामा के पास से गुजरे तो ठहर गए। फरमाया, समामा, मेरी निस्बत तुम्हारा क्या गुमान है? समामा बोला, गुमान तो अच्छा है। अगर आप कत्ल करेंगे तो एक खूनी को मारेंगे, एहसान फरमाएंगे तो कदरदान शुक्रगुजार होगा, माल की ख्वाहिश है तो जितना चाहें हाजिर है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी से सुन के उठ गए। अपने घर से खाना पकवा के समामा के लिए भिजवाया, अपनी ऊँटनी का दूध साथ। दूसरे दिन फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही सवाल दोहराया। समामा ने वही जवाब दिया। पहला और आखिरी जुमला हज़्फ कर दिया। सिर्फ इतना कहा, अगर एहसान फरमाएंगे तो कदरदान और शुक्रगुजार पे एहसान होगा। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर खामोशी से उठ गए। तीसरे रोज आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर ठहरे उसके पास और वही सवाल पूछा। समामा ने अब की बार दूसरा जुमला भी हज़्फ कर दिया और अपना मामला आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुल्के अजीम पे छोड़ दिया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, समामा, तुम आज़ाद हो, जहाँ चाहे जा सकते हो। अपने लोगों को इशारा किया, उन्होंने खोल दिया। समामा हैरत कदा बना आंखें फाड़े सबको सकते के आलम में देखता रहा। फिर गाल पे हाथ रखे बैठा काफी देर तक किसी गहरी सोच को सोचता रहा। 3 दिन उसने मस्जिद नबवी में मुसलमानों को देखा था, उनकी बातें सुनी थी, उनके मामूलात उसकी नज़र से गुजरे थे। शराब मुसलमानों में हराम हो चुकी थी। बातें निखरी निखरी, ना कोई किसी की पीठ पीछे बुराई कहता, ना मुंह पे कसीदा। हर कोई सच बोलता, गीबत का मजा कोई ना लेता, फितने फसाद की बात कोई ना करता। ये कैसे लोग हैं? न कम तोलते हैं, न मिलावट करते हैं, दुनिया के किसी मामले में खोट नहीं मिलाते, एक अल्लाह को माबूद मानते हैं, उसी की इबादत करते। सोचता सोचता उठा, करीबी एक चश्मे पे गया, नहाया, ताज़ा दम हुआ, वापस आया तो उसके चेहरे पे चेहरा ही कोई और था, माह कामिल से मिली चांदनी से चमकते परवानों जैसा। आते ही आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तो जानू होके बैठा और बोला, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बोला,
آقا جب ادھر لایا گیا تو روئے زمین پہ سب سے برا مجھے آپ کا چہرہ لگتا تھا، اور اب پوری کائنات میں سے سب چہروں سے زیادہ محبوب آپ کا چہرہ ہے۔ مجھے آپ کا دین بھی سب سے برا لگتا تھا، اب یہی سب سے پسندیدہ۔ آپ کے شہر مدینہ کی نسبت بھی میرا ایسا ہی گمان تھا، اب یہ شہر اپنا شہر لگتا ہے، سب سے پیارا۔ آقا یہ اتھل پتھل کیسے؟ پھر پوچھنے لگا، میں عمرہ کرنے کی نیت سے نکلا تھا، اب کیا حکم ہے؟ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، ضرور جاؤ، کرو عمرہ، مگر وہاں حاضری دیتے ہوئے لبیک کہتے ہوئے کہنا، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ میں حاضر ہوں خدایا، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں، بے شک ساری تعریفیں اور تمام نعمتیں تیرے لیے ہیں، اور اقتدار تیرا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں۔ سیدنا ثمامہ نے عرض کی، تعمیل ہوگی۔ اسی طرح بطن مکہ پہنچے تو بلند آواز سے تلبیہ پڑھتے ہوئے حرم شریف میں داخل ہو گئے۔ اونچی باروب آواز، لا شریک لک لبیک لا شریک لک۔ آوازیں قریشی مشرکوں کے دل و دماغ پہ ہتھوڑوں کی طرح پڑی، انہیں تلواریں نکال لی، ایک دو پکڑنے کو دوڑے۔ کچھ نے پہچان لیا، یہ تو یمامہ کا بادشاہ بنو حنیفہ کا سردار ثمامہ بن اسال ہے۔ پوچھا، سردار کیا تم بے دین ہو گئے ہو؟ ثمامہ نے کہا، نہیں، دین پہ آیا ہوں، بھٹکا ہوا تھا، صحیح رستے پہ آیا ہوں۔ وہ اصرار کرنے لگے، ادھر لا شریک لک نہ کہو، باقی لبیک کہتے رہو۔ لبیک ہی لا شریک کو ہے تو پھر کیوں نہ کہوں؟ وہ تکرار پہ اتر ہے۔ ثمامہ اپنے جلال میں آ گیا، بولا، اب تہامہ سے تمہیں جو اناج بھیجتا تھا اس کا ایک دانہ بھی مکہ نہیں آئے گا جب تک آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی اجازت نہیں دیتے۔ وہی کیا، تہامہ واپس گیا اور مکے کا غلہ روک دیا۔ مکہ میں تو ہرا پتا نہیں اگتا، سارا اناج تہامہ سے آتا تھا۔ تھوڑے ہی دنوں میں مکہ والوں کے ہوش اڑ گئے، ان کے دسترخوان سے روٹی اٹھ گئی، ہانڈیوں میں ڈالنے کو دال نہ ملے۔ روتے پیٹتے مکے کے مشرک اپنے سردار ابو سفیان بن حرب کے پاس پہنچے، کسی طرح مدینے سے ثمامہ کے لیے سفارش کراؤ، ہمارے بچے بڑے بوڑھے بھوکوں مرنے لگے۔ وہی ابو سفیان جو 3 مہینے پہلے 10,000 کا لشکر لے کر مدینہ کا چاند بجھانے گیا تھا، عاجزی سے خط آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لکھتا ہے، آپ صلہ رحمی کرنے والے قریبی رشتہ دار ہیں، رحم فرمائیں اپنے شہر مکہ پہ اور اس کے باسیوں پر، اور لکھ دیں ثمامہ کو کہ وہ غلہ مکہ بھیجنا بند نہ کرے۔ فتح الباری، زاد المعاد، عیون الاثر، مسلم۔ یہ وہی ابو سفیان تھا جس نے مکہ میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قیام کے آخری دنوں 3 سال کے لیے صرف آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہی نہیں، پورے بنو ہاشم سے قطع تعلق کرنے کے عہد نامے پہ دوسرے سرداروں کے ساتھ دستخط کیے تھے، اور 3 سال تک آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پورے قبیلے کو بھوک اور ترک تعلق سے شیب ابی طالب میں سسکایا تھا۔ چھپ چھپا کے جب مدینے آئے تو یہاں بدر کے بعد احد اور خندق میں ہزاروں کے لشکر لے کر اسلام کی بیخ کرنے کے لیے نکلا تھا۔ پچھلے دنوں ابو سفیان نے خندق کے بعد ایک کرائے کا قاتل خنجر دے کر مدینہ بھیجا کہ جاؤ محمد کو نعوذ باللہ قتل کرا۔ وہ گیا، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آسمان والے نے بتا دیا، پکڑ لیا، اس نے ساری بات بتا دی، وہ غلام ہو گیا۔ ابو سفیان نے کیا نہیں کیا، مگر جب اپنے دسترخوان سے روٹی اٹھی تو انہی کے آگے دست سوال پھیلا دیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی پھیلے ہاتھ کو کبھی خالی نہ جانے دیا، جو مانگا دے دیا،
ابو سفیان کی عرضی مان لی۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ثمامہ کو خط لکھوا دیا، مکہ کو جانے والا غلہ نہ روکیے، یہ ہے رحمت للعالمین۔